बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने का। मुझे बहुत वेरी ग्रेटफुल कि आपने मुझे रुजू किया। बात ये है कि आपके जो मेहमान हैं उन्होंने बहुत मुफस्सिल बहस कर ली है। मेरे लिए कुछ ज़्यादा कहने को नहीं है। इन्होंने बहुत अच्छी तरह से सारी तारीख और तहरीक के ऊपर बात कर दी है। मैं एक बात के ऊपर फोकस कर दूंगी और 5 मिनट के अंदर उसको रैप अप कर दूंगी। मेरे ख्याल में एक चीज़ जिसको मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ वो ये है कि बलूचिस्तान की जो स्ट्रगल है उसमें जो रियासत है उसने वहाँ के नौजवानों को, पढ़े लिखे लड़कों को निशाना बनाया है, जो कि पहाड़ों पे नहीं भी चढ़े हुए थे। उसके ऊपर मेरा ख्याल है गौर करना बहुत ज़रूरी है। अब आप देखिए 2009 में नसीम ज़हरा ने एक जुलाई के महीने में प्रोग्राम किया। बलूचिस्तान गई, क्वेटा गई और उन्होंने वहाँ पे प्रोग्राम किया और उन्होंने स्टूडेंट्स को लाया अपने प्रोग्राम के अंदर। आपको पता है उनके प्रोग्राम में जितने स्टूडेंट लीडर्स थे वो आज फौत हैं। वो आज इस रियासत के हाथ चढ़कर गायब हो चुके हैं, फौत हो चुके हैं। और ये स्टूडेंट लीडर्स थे, ये इंटेलेक्चुअल्स थे, ये थॉट लीडर्स थे। मैं आप लोगों की तवज्जो इस बात पे मरकूज करना चाहती हूँ कि चाहे वो जवान लोग हों, चाहे वो एडल्ट लोग हों, जो थॉट लीडर्स हैं बलूचिस्तान के, उनकी नस्ल कुशी की गई है। मैं आपको पहला बच्चा बताती हूँ, जाहिद बलोच, बहुत ही जवान स्टूडेंट था, बीएसओ आज़ाद का सेक्रेटरी था, कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, चेयरपर्सन था उस वक्त बीएसओ का। 2014 में गायब हो गया। 2009 में नसीम ज़हरा के प्रोग्राम में आता है और 2014 में गायब हो जाता है। 2013 में उसने इंटरव्यू दिया था और उसने बलोच नस्ल कुशी की बात की, कल्चर को मसक करने की बात की थी, जबान को खत्म करने की बात की थी, जमीन ले लेने की बात की थी बलोचों की। उसको कहा गया कि तुम क्या हिंदुस्तान के पेरोल पे हो? तो उसने कहा यही तो वो बंगालियों के बारे में कहते। तो उसने ये भी कहा कि हिंदुस्तान हमें कभी हेल्प नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो एक बिग प्लेयर बनना चाहता है। वो छोटी-छोटी जो ताकतें हैं उनको क्यों मजबूत करेगा? उसने ये भी कहा कि जो एससी है पाकिस्तान की फ्रेंडशिप वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करती इंटेलेक्चुअल्स के दरमियान और गुरिल्लाज के दरमियान, कि कोई आदमी लिखारी है या कोई पहाड़ पे चढ़ गया, किसी ने बंदूक उठाई है या कोई नज्म लिखा, वो तफरीक नहीं करते, वो सबको यकसों उठाते हैं और मार देते हैं। देखिए ये है हमारा अलमिया कि हमारे जो बच्चे ना बंदूक उठाए हैं, ना पहाड़ पे चढ़े हैं, कुछ भी नहीं किए हैं, हालांकि उनका अपना एक मौकफ है, उसके ऊपर अलहदा बहस की जा सकती है, लेकिन जो लोग स्टूडेंट्स की तरीकों में शामिल हैं, मेन स्ट्रीम यूनिवर्सिटीज में पढ़े हैं, उनको मारा जा रहा है। और ये एक लंबी कहानी है, मैं आपको अभी 12 नाम गिनवा देती हूँ और मैं सिर्फ यही करूंगी और यहाँ पे आपके पास ये छोड़ जाऊंगी। तो ये थे जाहिद बलोच। उसके बाद कंबर चक्कर बलोच, वो भी बीएसओ आजाद के लीडर थे। अच्छा, इन्होंने नसीम ज़हरा के उसी 2009 के प्रोग्राम में ये बात की कि जो आईटी यूनिवर्सिटी है बलूचिस्तान की, भला उसमें कितने बलोच हैं? 7%, कुल 7%। बलूचिस्तान के अंदर टाइम यूनिवर्सिटी, उसके अंदर कितने बलोच थे? 7%। उससे एक आधा 1.5 महीना पहले वो एहतजाज करते पाए गए थे एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की, जो एक्टिविस्ट थे गुलाम मोहम्मद बलोच,
اور وہ ان سپیچز میں اس احتجاج میں انتقام کی بات کر رہے تھے. بھلا کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ وہ 10 جولائی 2009 کو اٹھا دیے گئے، لیکن اس کے بعد وہ رہا بھی ہوئے اپریل 2010 میں، اور پھر دوبارہ نومبر 2010 میں اغوا کر لیے گئے. اور پتہ ہے کیا، ان کی جو لاش تھی وہ گولیوں سے چھلنی مل گئی تربت میں 5 جنوری 2011 کو. یہ ینگ لوگ ہیں بلوچستان کے. دیکھیں یہ موومنٹ ہے جس کے بارے میں آپ لوگ نے تھیریز بھی کہیں اور ریالٹیز بھی کہیں، لیکن اس موومنٹ کا کیا ہو رہا ہے کہ اس کے جو ینگ لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جن لڑکوں کو بچیوں کو یونیورسٹیز میں بھیجا جاتا ہے، ریاست چن چن کے ان کو مار. میں آگے چلوں، اسی 2009 کے پروگرام میں ایک لڑکی نسیم زہرا کے پروگرام میں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ نسیم زہرا کا پروگرام تھا کیا. اس میں شبانہ مجید لڑکی تھی، وہ بھی آزاد کی اسٹوڈنٹ تھی. اس کا بھائی ذاکر مجید اس پروگرام سے مہینہ ڈیڑھ پہلے اٹھایا جا چکا تھا، ٹھیک ہے. اور وہ اس سے بھی تھوڑا سا پہلے حیدرآباد میں خطاب کر رہا تھا ایک بی ایس او کے ایونٹ پہ، جہاں پہ وہ سندھی نیشنلسٹ کو بتا رہا تھا کہ لبریشن ایسے نہیں ہوتی، اس کے لیے سیکریفائس دینی پڑتی ہے. ان کو بھگت سنگھ کے سنا رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ بلوچ نیشنلسٹ کی راہ پر چلو. دیکھیں لیکن بات یہ ہے کہ وہ تو بات منہ سے کرتا نا، کوئی بندوق تو نہیں اٹھائی گئی تھی. کیا ہوا اس کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ مستونگ سے 8 جون 2009 کو اٹھا دیا گیا. وہ دن اور آج کا دن، اس کی بہن فرزانہ، وہ 11-12 سال سے اس کا جو ہے نا کیمپین لیڈ کر رہی ہے. اور اسلام آباد میں جب وہ ماما قدیر کے ساتھ آ کر بیٹھی تھی، کتنے میل چل کر وہاں سے، اس نے جو سپیچ کی تھی وہ سننے والی ہے، دل دہلا دینے والی ہے، اس کو سنیں. اس کے بعد جلیل رکی جوان بچہ، یہ تھا ماما قدیر کا بیٹا. کیا باتیں تھا، یہ وسائل کی بینک تھا بلوچستان کے، یہ 1948 کے معاہدے کی خلاف ورزی کی بات کرتا تھا، یہ پاکستان کا قبضہ آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں بادیوں نظر اس کے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، آپ ڈس ایگری کریں، لیکن آپ کسی فورم پہ اس کو لے آئیں، کسی کورٹ میں لے آئیں، کسی مباحثے میں لے آئیں، بات کریں. یہ تو کوئی نہیں ہے کہ آپ اس کو اٹھائیں اور آپ اس کو قتل کر دیں. یہ تھا ماما قدیر کا بیٹا. اس کی جو لاش تھی وہ ٹارچر مارکس کے ساتھ اور 3 گولیوں کے ساتھ نومبر 2011 کو ملی تھی تربت سے. اور ہوا کیا تھا کہ یہ تو کی حراست میں تھا، لیکن وہاں ایک حملہ ہوا تھا جس میں 30 سپاہی اور ایک آرمی کا میجر ایمبوش میں مار گیا تھا. تو جناب انتقام کی آگ میں ماما قدیر کے بیٹے کو حراست میں مار دیا. میں کتنے ایگزامپلز گنوں جو ایک جو آج کام ہو رہا ہے، یہ بلوچستان کے ساتھ سالہ سال سے ہوتا ہوا ہے. یہ جو آج ہم پی ٹی ایم کے ساتھ دیکھیں گے، ایک بندے کے ساتھ کچھ ہوتا ہے، 5 لوگ نکلتے، تو ریاست کیا کرتی ہے، جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں اس میں سے 10 بندے پکڑ لیتے ہیں. اچھا وہ جب 10 بندے پکڑتے ہیں ان کے لیے 50 جو نکلتے ہیں ان میں سے 20 اور پکڑ لیتے ہیں. یہ بلوچوں کے ساتھ سارا سال ہوتا جا رہا ہے. میں آپ کو نام بھی لاتی جاؤں، غلام محمد بلوچ، لالا منیر، سنگت سنا، قیوم بلوچ. بھائی یہ ایگزیکٹلی وہی پیٹرن ہے کہ جو لوگ اٹھائے جاتے تھے، جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی ان کے لیے دوسرے نکلتے تھے تو ان کو اٹھا کے کر دیا جاتا تھا. میں یہاں پہ ختم کر جاتی ہوں. I want to keep myself short. میں کچھ یہ کرنا چاہتی تھی کہ میں یہاں پہ ہمارے ناظرین کی، آپ کی توجہ فوکس کراؤں کہ جو بلوچ جوان
انٹیلیجنٹ پڑھے لکھے یا جو پڑھنا لکھنا چاہ رہے ہیں ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے. بہت بہت شکریہ.